बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था। मेरे ख्यालात थे कि खान को नहीं छोड़ेंगे। मेरे ख्यालात के बिल्कुल ऐन मुताबिक मोहसिन नकवी ने कल एक ऐसा बयान दाग दिया जो पिछले बयान से मुतसादम है। पिछला बयान कह रहा था कि जी सिस्टम को लपेटने जा रहे हैं, नया सिस्टम बनाने जा रहे हैं, इदारे तबाह हो गए हैं, मुल्क नहीं चल रहा। कल भाई साहब ने नया बयान दे दिया है। हम जाएं तो जाएं कहां? रात को हम बड़े ख्वाब सजाकर सोते हैं, जब सुबह उठते हैं तो पता चलता है कि वो ख्वाब था, वो हकीकत में बदल नहीं सकता। भाई साहब का बयान बड़ा हैरान कुन है, जिसको सुनने के बाद मेरे तो 14 तबक रोशन हो गए हैं। अब आप ज़रा इस पे ज़रा तवज्जो करें कि ये सिस्टम ही सारा ख़राब है। हम कह रहे थे कि इस सिस्टम में दो अहम शख्स हैं, एक इमरान खान, एक मोहसिन नकवी। लेकिन मोहसिन नकवी ने ऐसा तासुर दिया कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। भाई साहब का सॉफ्टवेयर शायद अपडेट कर दिया गया है और उन्होंने वापस ले लिए हैं वो सारे बयानात जो उन्होंने 2-4 दिन पहले देकर अवाम को हैरान परेशान कर दिया था और खुश कर दिया था। भाई साहब बयान क्या दे रहे हैं नया? वो कह रहे नहीं, ये हुकूमत अपना टाइम 5 साल का पूरा करेगी और वजीर आजम पाकिस्तान इस मुल्क की तरक्की के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं और वो मेरे बॉस हैं, मैं उनको जवाबदेह हूं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अस्तगफिरुल्लाह। मोहसिन नकवी साहब, आपके बयान ने पूरी कौम को हशाश बशाश कर दिया था। यकीन करें, हम बड़े खुश हो गए थे कि मोहसिन नकवी साहब ने जो बयान दिया है, इतनी जुर्रत 75 साल में किसी ने नहीं की। आपने हमारी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। हम रोज टीवी पर आकर भाषण देते थे, जिस सिस्टम चेंज हो रहा है, मुल्क में बेहतरी आ रही है, 2026 पाकिस्तान दुनिया का अमीर तरीन मुल्क होगा, लोग यहाँ नौकरियां ढूंढने आएंगे। तो जब आपका बयान सुना, हमारी बातें सच लगने लगी हमें। लेकिन जो बयान आपने कल दिया है, उस बयान से हमें शर्मिंदगी हो रही है कि जो चीजें हम कहते रहे लोगों को वैसे तो नहीं है, क्योंकि सिस्टम तो कोलैप्स कर गया है। आपने इसको तस्लीम भी कर लिया है, लेकिन ये आपने क्या नया शोशा छोड़ दिया है कि हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी, सब कुछ इधर ही है, कोई नहीं तब्दील हो रहा, कोई नहीं जा रहा। तो सर जी, फिर अवाम को बेवकूफ बनाने वाली बात है ना। मीठा मीठा हप, कड़वा कड़वा थू। आपकी मर्जी के सौदे जो है वो आपको पसंद है, और जो आपकी मर्जी के मामलात नहीं हैं वो भी आपको पसंद है। जो हमें समझ आई है कि आपको शायद कहा गया कि आप ये बयान दें, और आपने वो बयान फिर दिया, लेकिन असल हकायक तो आपने लोगों को बता ही दिए हैं। हमारा नाज़रीन, पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफ़िज़ है, ये बात मैं आपको क्लियर बता दूं। ये मोहसिन नकवी के बयान ने एक नया कट्टा खोल दिया। हम कुछ और समझ रहे थे, नतायज कुछ और निकल रहे हैं। अब हम ये सोचने पर मजबूर हैं कि जितनी जमातें इस मुल्क में राज कर रही हैं, इनका मिशन और मकसद क्या है? ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए क्यों काम नहीं करते? यकीन करें, एक एक एसड हमारे सारे कर्जे उतार सकता है। ऐसे ऐसे एसड हैं पाकिस्तान के पास, यार सोने के ज़खायर हैं हमारे पास, पहाड़, हीरे, कीमती तरीन पत्थर। पहाड़ का मतलब समझते हैं? जितना पहाड़ आप काटते हैं ना, उतना वो दोबारा उग जाता है। पहाड़ का सिस्टम दरख्त जैसा है, जितना काटेंगे उतना उगेगा। तो ये तो ना खत्म होने वाले ज़खायर हैं। आप जरा तवज्जो से ये चीजें ना रिसर्च कर लें कि दुनिया में कीमती तरीन मादनियात किस किस मुल्क में पाए जाते हैं।
میرا دعویٰ ہے کہ سب سے زیادہ قیمتی ترین معدنیات ہمارے پاس ہیں، قیمتی ترین ہیرے جواہرات، سونا، چاندی، پیتل، لوہا، تانبا، سلور، کیا کر رہے ہیں؟ پٹرول، ڈیزل، گیس ہمارے ملک میں وافر مقدار میں ہے، ہمیں وہ نکالنے نہیں دیتے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ عرب ہمیں نہیں نکالنے دیتے، امریکہ ہمیں نہیں نکالنے دیتا۔ کیوں نہیں نکالنے دیتا بھائی؟ نکالیں۔ روزانہ ناظرین ایک محتاط اندازے کے مطابق لاکھوں کروڑوں لیٹر پٹرول ڈیزل ایران سے سمگل کیا جا رہا ہے۔ آپ نے بے شمار ویڈیوز دیکھی ہوں گی، بلوچستان سے روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں لاکھوں کروڑوں لیٹر یہ پٹرول ڈیزل کہاں جاتا ہے؟ یہ میرا ایک سوال ہے ارباب اختیار سے کہ یہ کہاں جاتا ہے؟ پٹرول پرائسز پوری دنیا میں کم ہو رہی ہیں اور میاں محمد شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ دل پر پتھر رکھ کر روزانہ پٹرول اور ڈیزل کی پرائسز بڑھائی جا رہے ہیں۔ ایک احسان کیا انہوں نے قوم کے اوپر، انہوں نے 2-3 ہفتے میں 2 دفعہ پٹرول پرائسز کم کی ہیں، جس پر پوری 25 سے 30 کروڑ عوام ان کی مشکور ہیں، ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ پتہ کتنا کم کیا؟ 1.5 ہفتہ پہلے انہوں نے کم کیا 35 پیسے۔ سوچیں ذرا، 35 پیسے۔ اور ابھی 2 دن پہلے انہوں نے کم کیا 12 پیسے۔ اتنی بڑی کمی، خوش نہیں ہوئے عوام؟ عوام بڑی خوش ہے۔ شرم کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے۔ عوام اس چنگل سے ہی نہیں باہر آ رہی کہ بجلی کا بل، پانی کا بل، گیس کا بل، پٹرول کے پیسے، ڈیزل کے پیسے، آپ نے عوام کو الجھایا ہوا ہے۔ اور آپ بجلی 2 روپے کی لے کر 100 روپے کی بیچ رہے ہیں، پٹرول آپ ہر لیٹر پہ 100-125 روپیہ کما رہے ہیں، ڈیزل پہ 100-125 150 کما رہے ہیں، گیس آپ لے رہے ہیں 5 پیسے کی اور دے رہے ہیں 10 پیسے کی، بلکہ 20 پیسے کی۔ یعنی یہ اگزامپل کے طور پر میں بتا رہا ہوں کہ یہ ہر چیز میں آپ منافع کما رہے ہیں اور اسی سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ یقین کریں پاکستان میں 5 کروڑ 6 کروڑ لوگ ایسے ہیں جو روٹی پانی میں ڈبو کر کھاتے ہیں۔ ہم غربت کی لکیر سے بھی نیچے چلے گئے ہیں۔ اگر 25 سے 30 کروڑ عوام ہیں تو 5 کروڑ 6 کروڑ بچے ہمارے سکول ہی نہیں جاتے۔ ترقی یہاں سے پتہ چلتی ہے قوموں کی کہ کیا ترقی ہو رہی ہے۔ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں جتنے ممالک ہمارے آس پاس ہیں، سب سے مہنگا پٹرول، سب سے مہنگی گیس پاکستان میں ہے۔ اور پچھلے 6 ماہ میں صرف بنگلہ دیش میں تھوڑی سی پرائس زیادہ ہوئی ہے، یا انڈیا میں تھوڑی سی۔ اور اگر آج ہم سارے کنٹریز کا کمپیریزن کریں پاکستان کے ساتھ تو سب سے زیادہ پٹرول پرائسز پاکستان میں ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ پوچھنے والا کوئی نہیں۔ پہلے کیا ہوتا تھا؟ اوگرا سمری بھیجتی تھی کہ جی ہم پٹرول پرائسز یا ڈیزل کی یا گیس کی پرائسز بڑھانا چاہتے ہیں، وزیر اعظم صاحب کے پاس۔ وزیر اعظم صاحب کا عملہ اس کو پڑھتا تھا، پھر ان کے پاس لے کر جاتا تھا، وہ اس کا تعین کرتے تھے۔ اگر اوگرا نے کہا ہوتا تھا نا ہم 10 روپے لیٹر بڑھانا چاہتے ہیں، تو وہ رنگ بازیاں جو آپ سمجھتے ہیں ہوتی ہیں، انہوں نے کہا نہیں 3 روپے بڑھائیں، اور ساتھ یہ کہہ دیا کہ بھئی وہ 10 روپے کا کہہ رہے تھے لیکن میں نے 3 روپے بڑھانے کی منظوری دے دی ہے۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ اب اوگرا کو ڈائریکٹ اختیارات دے دیے ہیں۔ وزیر پیٹرولیم صاحب کا بیان میں سن رہا تھا کہ جناب اب وہ خود روزانہ کی بنیاد پر پٹرول پرائسز کم کر سکیں گے، زیادہ کر سکیں گے۔ جب سے اوگرا کو یہ اختیارات ملے ہیں، آپ ذرا یہ سارے 15-20 دن کی یہ کہانی اس کو اٹھا کر دیکھ لیں، انہوں نے پٹرول پرائسز میں کمی تو کی نہیں نا، انہوں نے بڑھائی گئے ہیں۔
अगर आप उनके हाथ में इख्तियार दे देंगे तो उन्हें अब इजाज़त नहीं लेना पड़ती। अब वो कहते हैं जी आज बढ़ गया इतना। पूरी दुनिया में पेट्रोल प्राइसेस स्पीड से नीचे आ रही हैं। यहाँ ना ज़ख़ीरे का कोई फुकदान है, इनके पास 15 से 20 दिन का हर वक्त मुकम्मल ज़ख़ीरा होता है, पेट्रोल, डीजल, गैस, हर चीज़। अभी उधर से हवा चलती है थोड़ी सी गर्म, तो ये कहते हैं जनाब बड़ा बुरा हाल होने वाला जी। बस सप्लाइयाँ इनकी मुसलसल आ रही हैं और ये प्राइसेस बढ़ाकर अवाम को टीका लगा रहे हैं। याद रखें हुक्मरानों, पाकिस्तानी अवाम इस वक्त उस नहज पे पहुंच गई है, एक लावा पक रहा है। ये लावा जिस दिन फट गया तो ये आपके सारे इक़्तिदार को बहा कर ले जाएगा। आप छुपते फिरेंगे, आपको छुपने का मौका नहीं मिलेगा। आपने अवाम को खौफजदा कर दिया है, अवाम सड़कों पर आने से गुरेज करते हैं। इसकी एक सबसे बड़ी वजह बता दूं, भूख और अफलास भी है। जिस शख्स का पेट भरा होगा ना, वही शायद आपके साथ लड़ने आए। जिसके घर में एक वक्त का खाना है, दूसरे वक्त का नहीं है, वो क्यों सड़कों पर आएगा, वो क्यों लड़ेगा? लेकिन वो कर कुछ नहीं सकता ना, उसके अंदर एक आग पक रही है, एक लावा पक रहा है। आग जो है ना, वो किसी वक्त भी ये सब कुछ जला देगी। आप उस दिन से डरें जब ये लावा फट जाए। हमारे नौजवान बड़े सब्र से बैठे हैं, उनके लिए आपने कुछ नहीं किया आज तक। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन हालात हैं मुल्क के, वो एक नूरा कुश्ती चल रही है। अगर ये हुकूमत अपने 5 साल पूरे करती है तो फिर आप समझें कि हम सब फारग हैं, फट्टे पे। कुछ नहीं होना, इनसे मुल्क नहीं चलता। ये तो आपको गवाहियां आ गई हैं और बड़ी बड़ी गवाहियां आने वाली हैं। अब हो क्या रहा है कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई एक दूसरे की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं। जमात इस्लामी पीटीआई के साथ बैठ गई है जाके। अब जो मुझे समझ आ रही है कि अगर ये हुकूमत वक्त पूरा करती है तो फिर वो निगरान सेटअप कब बनेगा? फिर ये सितंबर तक बोरिया बिस्तर गोल कैसे होगा? क्योंकि इस मुल्क में कुछ भी हो सकता है, ये भी मैं आपको बता दूं। कहा कुछ जाता है, होता कुछ और है। पंजाबी की मिसाल है कि दिखाओ सज्जी ते मारो खब्बी। ये हो रहा है यहाँ पे। कभी ये कहते हैं सिस्टम जा रहा है, कभी ये कहते हैं सिस्टम इधर ही है। तो सिस्टम तो है ही सारा खराब। इस सिस्टम को ठीक करने के लिए आपको चेहरे बदलने पड़ेंगे। इस वक्त पाकिस्तान में नाज़रीन तालीम का मेयार इंतहाई पुअर, कोई तवज्जो नहीं है, सब माल बनाने पे लगे हुए हैं। सेहत पे कोई तवज्जो नहीं है, सब माल बनाने में लगे हुए हैं। यकीन करें, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए ये हुकूमत काम नहीं कर रही, क्योंकि इन दोनों को पता है कि अगर हमें जेन्युइन इलेक्शन लड़ के आना पड़ा तो हम दोनों जमातें जेन्युइन इलेक्शन से तो हुक्मरान नहीं बन सकते। तो शायद ये हमारा आखिरी टन्योर हो, इसलिए रज के लुटो ते फिर फुटो। सिर्फ और सिर्फ माल बनाओ गेम चल रही है, जिसकी वजह से मुल्क कमज़ोर हो रहा है। नाज़रीन, एक और शख्स जो केपीके का सीएम है, सुहेल खान अफरीदी, उसकी भी एक नहीं चल रही। वो भी पूरे जोर लगा रहा है, हम 5 सितंबर को पाकिस्तान जाम कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे, हर चीज़ कंट्रोल कर लेंगे, अडयाला जाएंगे, उठेंगे नहीं, बैठे रहेंगे जब तक खान की रिहाई नहीं होगी, घर नहीं आएंगे। वो बेचारा बड़कें लगा लगा लगा, कल 5 सितंबर था, सबकी हवा निकल गई। मैंने ये बात कही थी कि कुछ नहीं होगा। ये हर साल इस तरह की बड़कें लगाते हैं, जलसे भी कर रहे हैं, रैलियां भी निकाल रहे हैं, कुछ नहीं होगा। अब तो यकीन करें, मैं इतना नाउमीद हो गया हूँ, इतना मायूस हो गया हूँ कि खान की रिहाई मुझे दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही। ये आज मैं आपको बरमला कह रहा हूँ। जो बयान कल से मैंने सुना है, इनका कोई प्रोग्राम नहीं है खान के साथ मुफाहमत करने का, क्योंकि इनको ये खौफ है अगर वो शख्स बाहर आ गया तो फिर हमने किधर जाना है।
اس لیے یہ کسی قیمت پر اس کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. اللہ کی طرف سے کوئی معجزہ ہو جائے تو اس کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ان کا کوئی پلان نہیں ہے خان کو چھوڑنے کا. اور ایک بات میرے علم میں آئی ہے، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ خان رہا ہو. آپ کو یاد ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تمام تقریروں میں جب وہ الیکشن لڑ رہا تھا بار بار وہ کہتا تھا کہ مجھے ووٹ دو، پاکستانیوں مجھے ووٹ دو، میں سب سے پہلے عمران خان کو رہا کراؤں گا، سب سے پہلے میں اس کی بات کروں گا. پاکستانیوں نے بڑھ چڑھ کر اس شخص کو سپورٹ کیا، اس کو تمام سٹیٹس میں بھاری مینڈیٹ سے جتوایا، اور کہتے ہیں امریکہ کی تاریخ میں شاید یہ پہلا یا دوسرا صدر ہوگا جس کو 2/3 اکثریت دلائی گئی، اور اس نے منافقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج تک ایک دفعہ بھی عمران خان کے حق میں بیان نہیں دیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہود و نصارہ کبھی بھی ہمارے دوست نہیں ہو سکتے. یہ بات قرآن کہہ رہا ہے، یہ بات میں بار بار کہتا ہوں. یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. اس کی کھلی نشانی یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار میں آ گیا. جب اقتدار میں کوئی شخص آ جاتا ہے تو پھر وہ اپنے ملک کے رولز کو فالو کرتا ہے. سب سے پہلی ترجیح ہوتی ہے اپنے قوانین کو فالو کرنا. جو سسٹم امریکہ میں بنا ہوا ہے اس نے اس کو فالو کرنا ہے. سسٹم جو ہے اس نے اس کو کہا کہ یہ شخص ہمیں باہر نہیں چاہیے، اس کو ادھر ہی رہنے دیں، کیونکہ یہ اگر باہر آئے گا تو امت مسلمہ کو لیڈ کرے گا، یہ یہود و نصارہ کے لیے گھیرا تنگ کرے گا، اس کی پاپولیرٹی پوری دنیا میں بڑھ جائے گی. ابھی بھی وہ پاپولر ترین لیڈر ہے. اگر اس کو یہ چھوڑتے ہیں تو ٹرمپ کے بھی وہ سمجھ لیں کہ خطرے کی گھنٹی بجتی ہے. نتن یاہو کو بھاگنا پڑے گا اور امت مسلمہ کو ایک پیج پر آنا پڑے گا، اور پاکستان ایک ڈبل طاقت ہو کر ابھرے گا. پاکستان اس وقت طاقتور ترین ملک ہے تمام اسلامی ممالک میں. کسی اسلامی ملک کے پاس ایٹمی پاور نہیں ہے، اتنی طاقتور فوج نہیں ہے. ہمارے پاس یہ دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے دی گئی ہیں. ہمیں فخر ہے اپنی فوج پر، ہمیں فخر ہے اپنے اداروں پر، لیکن عوام کا سوچیں، عوام کس طرف جائے. ہمارے لوگ باہر کے ملکوں کی طرف بھاگ رہے ہیں. یقین کریں ہر بندہ باہر جانا چاہتا ہے. وجہ بھئی روٹی نہیں پوری ہوتی یہاں پہ. کمبل جو ہے وہ چھوٹا ہے، کبھی سر ڈھک لیں کبھی پاؤں ڈھک لیں، سارا جسم نہیں ڈھک سکتے. یہ حالات پیدا کر دیے ہیں پالیسی سازوں نے، جن سے ملک نہیں چل رہا، اور وہ ہاتھ بھی نہیں کھڑے کر رہے. وہ ہاتھ کھڑے کر کے بھاگ جائیں کہ بھی ہم سے نہیں چلتا. کمپیٹنٹ لوگ لے کر آئیں، پھر ملک چلے گا، پھر ہماری معیشت کا پہیہ چلے گا. اس وقت تمام انڈسٹریاں بند ہونے کے قریب ہیں، کچھ بند ہو گئی ہیں، کچھ لوگ اپنا سرمایہ لے کر باہر نکل گئے ہیں. ہر وہ شخص جس کے پاس پیسہ ہے اور اس کو سکون نہیں ہے، اس کی زندگی عذاب ہے، وہ کسی تکلیف میں مبتلا ہے یا وہ خوف میں مبتلا ہے، وہ یہاں سے بھاگنے کے لیے تیار ہے. اور یقین کریں ڈیلی لوگ بھاگ رہے ہیں. یہاں پہ لوگوں کا سانس بند کر دیا ہے، جینا حرام کر دیا ہے. بہرحال میں بات کر رہا تھا سہیل افریدی کی کہ وہ بیچارہ شور شرابہ کر رہا ہے، اس کی کوئی نہیں سن رہا. اتنی طاقتور ہے پی ٹی آئی کی قیادت کہ خان سے ملاقاتوں کا سلسلہ نہیں کھلوا سکے، یعنی حکومت سے یہ بات نہیں منوا سکے. یہاں سے آپ ان کی طاقت کا اندازہ لگا لیں. کل احتجاج ہوئے، ریلیاں نکلیں، جلسے جلوس ہوئے، بے شمار کارکن پھر جیلوں میں چلے گئے. یا تو آپ اتنے طاقتور ہوں کہ آپ کے کارکنان جو ہیں ان کو تحفظ آپ دے سکیں. جو جیلوں میں چلے جاتے ہیں ان کے خاندان رل جاتے ہیں پیچھے سے، چھڑوانے والا کوئی نہیں ہے. کل ایسا ہی ہوا ہے، کل لاٹھی چارج بھی ہوا، کل صحافیوں کو بھی مارا پیٹا گیا.
کارکنان کو مارا پیٹا گیا، احتجاج کے دوران لوگوں کے اوپر تشدد کیا گیا، حالانکہ پرامن احتجاج تھا، لیکن اس احتجاج سے حکومت کے اوپر 1 پوائنٹ بھی کوئی اثر نہیں ہوا، 1% بھی کوئی اثر نہیں ہوا۔ رزلٹ کیا آیا؟ کچھ بھی نہیں۔ اب سہیل افریدی صاحب سے جو قوم نے امیدیں لگائی تھیں وہ کل کی ٹوٹ گئی ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکا۔ اب اس نے ایک نیا پتہ پھینک دیا ہے، وہ بھی اقتدار کے مزے لے رہا ہے نا، اقتدار میں رہنا چاہتا ہے، نشہ ایسا ہے کرسی کا۔ اب وہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگلے مہینے یعنی ستمبر میں ہم اڈیالہ جائیں گے، وہاں بیٹھ جائیں گے، خان کی رہائی تک اٹھیں گے نہیں، اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ بھائی آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، سسٹم جو ہے وہ بہت طاقتور ہے، بھلے کرپٹ ہے، آپ کچھ نہیں کر سکیں گے کیونکہ آپ اس سسٹم کا حصہ بن گئے ہیں۔ آپ صرف آواز اٹھا سکتے ہیں، کر کچھ نہیں سکتے۔ بارہ ناظرین، ٹائم زیادہ ہو گیا ہے اور ہماری باتیں لمبی ہو گئی ہیں۔ میں 25 سے 30 کروڑ عوام سے معذرت چاہتا ہوں، جو میں بار بار کہتا رہا کہ خان آ رہا ہے، خان کی رہائی قریب ہے۔ اب مجھے لگ رہا ہے کہ خان کا کوئی پتہ نہیں، یہ 2-4 سال اس کو اور رکھنے کے موڈ میں ہے۔ آج تک کے لیے اتنے، اپنے میزبان ملک یامین وان کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔